हम सफ़र है, ये तेरी शरीक हयात है। और बेटियों से भी कहना चाहूँगा, सुने, शोहर तुम्हारे लिए मजदूर नहीं है, बल्कि तुम्हारे लिए वो दीवार है जो तुम्हारे और हर मुसीबत के बीच में खड़ा रहता है। शोहर वो होता है। तुम भी बात बात पे अम्मा को फोन लगा के मत कहना आदमी बड़ा निकम्मा ढूंढा है, मेरे कान की बाली खो गई, दिलवा ना सका, अभी तक पैर की पजेब नहीं आई है। ना कहना, खुदा की कसम मेरी बहन, मेरी बेटी, मेरी बात दिल पे रख ले, शोहर की दिन गुर्बत के होना, फटे कपड़ों में जिंदगी गुजार जा। 70-80 हज़ार के कपड़े पहनने वाले ही को जन्नत नहीं मिलती है। कसम खा के कहता हूँ, जो बेटियां शोहर के घर गुर्बत में दिन मुस्कुरा के काट देती हैं ना, और खुद को कनीज़े फातिमा ज़ाहिर साबित, फातिमा ज़हरा साबित करती हैं, वो कब्र में बाद में पूछती हैं, रोशनी करने के लिए मुस्तफ़ा कब्र में पहले आ जाया करते हैं। जाओ बेटियों से जाके कहो, रुखसती के वक्त अपनी बेटी को कोई सबक पढ़ाना या न पढ़ाना, इतना जरूर पढ़ाना जितना मेरे नबी ने अपनी बेटी को पढ़ाया था। और फरमाया था, फातिमा आज तक मेरी जिम्मेदारी थी, आज के बाद अली की जिम्मेदारी है। तुम भी अपनी बेटियों को यह जरूर बताना, अब तक बाप की जिम्मेदारी थी, आज के बाद शोहर की जिम्मेदारी हो गई है। जाओ जाके ये पढ़ाना। आज लोग बातें करते, वो भी इस्लाम पे, वो भी इस्लाम पे जो ये कहते थे मुसलमान लोग हैं जो सगी बहनों से शादियां कर लेते, आज उनको देखो भांजा खाला के साथ लेके भाग रहे, हाँ, भतीजा फूफी को लेके भाग गया, दामाद सास को ले गया। गलत नहीं कह रहा हूं, भांजी मामू के साथ चली गई। वो बोलते हैं इस्लाम पे जिनसे उनकी माए महफूज नहीं। आज तुझे बताऊं इस्लाम क्या है। हुजूर की चौखट है, जंग फतह हुई है, हातिम ताई की बेटी हुजूर की बारगाह में कैदी बना के लाई गई, कैदी बना के लाई गई। जब कैदी बना के लाई गई ना, सर पे चादर नहीं थी, मैदान जंग से पकड़ी गई थी, हुजूर की बारगाह में खड़ी हुई। हुजूर ने फरमाया, क्या सोच के खड़ी है? गर्दन झुकी थी, क्या सोचती है, क्या होगा तेरे साथ? उसने कहा, हम क्या जाने, हम तो यही जानते हैं जो फातेह होते हैं वो मफतूह को कत्ल करते हैं। हुजूर फरमाते हैं, मैं तेरी सोच के खिलाफ करने वाला हूं। क्या? हुजूर ने मुजम्मिल वाली चादर उठाई कंधे से और हातिम बिन अदी की बहन के सर पे डाल दी। जब डाली ना तो किसी सहाबी के मुंह से जुमला निकल गया, या रसूल अल्लाह, दुश्मन की बेटी ये चादर दे रही। आका ने फरमाया, चुप हो जा, बेटी बेटी होती है, चाहे मोमिन की बेटी हो चाहे काफिर की बेटी हो। बात करते हैं इस्लाम। हमने हर दौर में बेटियों की हिफाजत की है, लेकिन मेरी कौम, ये तेरी मेरी बदमाशी और बदनसीबी है कि हमारी बेटियों की हम हिफाजत नहीं कर पा रहे। ये हमारी और आपकी लापरवाही है। कभी ट्यूशन के नाम पे बेटियां छीन गई, कभी तालीम के नाम पे बेटियां छिड़ गई, कभी ग्रेजुएशन के नाम पे बेटियां चली गई, कभी स्कूल और कॉलेज के नाम पे बेटियां छिड़ गई। मैं कहता हूं, खुदा की कसम, इनकी रगों में इश्क़ मुस्तफा डाल दो, कोई माई का लाल किसी बेटी को छीन के नहीं ले जा सकता। हाँ, वो दिन दूर नहीं है जब तेरी मेरी बेटी के सरों से दुपट्टे बाजार में छीने जाएंगे। हो किधर? बड़ी तेजी के साथ ज्यादती हद से ज्यादा बढ़ रही है, लेकिन हम भी चैलेंज के साथ कहते हैं, हम मर जाएंगे लेकिन अपनी गैरत का सौदा नहीं होने देंगे। आपसे भी कहना चाहता हूं, बेटियों की इज्जत की हिफाजत करें, आपकी जिम्मेदारी बनती है। लेकिन वो कौन क्या इज्जत करेगी जो शादी ब्याह के मौके पे अपने सगे भाई की बेटी को नंगा नाचना देखना पसंद करती है? वो बचाएगी बेटियां जो अपने की वलीमे में अपनी ही कौम की बेटियों को आधे कपड़ों में देख के कहे, वाह क्या मंजर है, वो बचाएगी बेटियों को। बेटी बचाई थी मोहम्मद बिन कासिम ने। कौन मोहम्मद बिन कासिम? थके तो नहीं अभी आप? चलो आगे जरा कह दे या रसूल अल्लाह। पीछे वाले भी बोलते जरा या रसूल अल्लाह। कौन मोहम्मद बिन कासिम?
آج تک جس کی دھمک کفر کے کلیجے پہ محسوس کی جاتی ہے. یہ تو سب پڑھاتے کیا عمل کرنے سب سے پہلے محمد بن قاسم آیا تھا، لیکن یہ دلال دوغلے یہ نہیں بتاتے آیا کیوں تھا. تم نے یہ تو بتایا آیا تھا پہلے، ہم بھی کہتے ہیں ہاں آیا تھا، لیکن کیوں آیا تھا یہ نہیں بتاؤ نا. کس نے تھا؟ میں محمد بن قاسم کی بات کر رہا ہوں. آیا کیوں تھا؟ جب راجہ داہر نے سمندر کے ساحل سے ایک اسلامی شہزادی کو قیدی بنا کر کے جیل میں ڈالا تھا اور اس کی عزت پہ انگلیاں اٹھنے لگی تھی، اس نے چار دیواری کے اندر بیٹھ کر کے حجاج بن یوسف کو خط لکھا اور کہا تھا سن، تجھے اسلامی سلطنت کی کرسی ملی ہے، میں اس قید خانے میں ہوں. دیول کے راجہ نے جب اس کو گرفتار کیا تھا، اندر ڈال دیا تھا قید خانے میں اسلام کی شہزادی کو، کہا اگر اس میں میری عزت لٹ گئی نا تو سن قیامت کا دن ہوگا، تو ہوگا اور مصطفیٰ ہوں گے، میں تیرا گریبان پکڑ کے کہوں گی آقا قید خانے میں میری عزت لٹتی رہی اور یہ مسند پہ بیٹھ کر کے بادشاہت کے مزے لیتا رہا. یہ اس قیدی بیٹی نے خون سے خط لکھا تھا، اور جب یہ تحریر حجاج بن یوسف کے پاس پہنچی تو وہ تحریر لے کے کبھی ادھر جاتا کبھی ادھر جاتا. محمد بن قاسم اسی حجاج بن یوسف کا بھتیجا دیکھ کے کہتا چچا کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو؟ کہا کیا بتاؤں بیٹے، ایک قیدی بیٹی کا پیغام آیا ہے. کہا پھر؟ کہا مدد کے لیے پکارا گئے. کہا پھر بھیجتے کیوں نہیں مدد کے لیے؟ حجاج بن یوسف نے کہا تھا کہ ساری فوجیں اسلام کے محاذ پر ہیں، میں کیا کر سکتا ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. کہا خط دیکھوں. حجاج بن یوسف 16-18 سال کا نوجوان، اس نے تحریر بڑی آنکھیں برسنے لگ گئی. جمعے کا دن آیا، مسجد میں آیا، نماز ادا کی، اعلان کیا لوگوں کوئی جانا مت، میری چھوٹی سی بات سن کے جانا. حجاج بن یوسف کا بھتیجا محمد بن قاسم مسجد میں کھڑے ہو کے کہتا میری بات سن کے جانا. پوری قوم ٹھہر گئی، جو جہاں تھا وہیں بیٹھا رہ گیا. آج مسجد سے اعلان کر دیا جاتا ہے، کوئی امام کوئی عالم اعلان کر دے کہ ٹھہر جائیے تھوڑی ضروری بات کرنی ہے. جو امیر ہوتے ہیں وہ پہلے جوتی بغل میں دبا کے نکلتے ہیں، کہیں مجھ سے پیسے نہ مانگ لیے جائے، کہیں مجھ سے سیمنٹ کی بوری نہ مانگ لی جائے، کہیں مجھ سے وضو کے پانی کا انتظام نہ کرایا جائے. سلام ہے تمہیں اے نوجوانوں. اللہ اکبر. محمد بن قاسم نے کہا تھا تھوڑی سی میری بات سن کے چلے جانا. جب اتنا کہا کہ ایک بچہ بیٹھا رہا تھا منبر پہ، محمد بن قاسم 18 سال کی عمر میں آیا اور آ کر کے لوگوں کے سامنے خطبہ دیا اور کہا لوگوں 7 سمندر پار سے ایک قیدی بہن کا پیغام آیا ہے. جب خط پڑھ کے سنایا پوری مسجد میں کوئی آنکھ ایسی نہیں تھی جو آنسوؤں سے تر نہیں تھی، جو بھیگی ہوئی نہیں تھی، جو رو نہیں رہا تھا، ہر بندہ رو رہا تھا. حجاج بن یوسف کے بھتیجے محمد بن قاسم نے کہا تھا اب بتاؤ تو صحیح تمہارا کیا فیصلہ ہے. ہر ایک نے کہا تھا محمد بن قاسم تو بتا تو کیا چاہتا ہے. آپ نے یہ کہا تھا سنو میں 7 سمندر پار اپنی بہن کو بچانے کے لیے جاؤں گا، کوئی آئے تب بھی ٹھیک ہے، کوئی نہ آئے تب بھی ٹھیک ہے. اللہ اکبر. تاریخ گواہ ہے جب اتنی بات کہی ہے مجمع سے ایک بوڑھے نے کھڑے ہو کے کہا تھا محمد بن قاسم میرے لال ایک بات تو بتا دے. کہا کیا بات ہے؟ کہا اتنا وقت ہے کہ ہم گھر جا کے تلواریں لے لیں یا یہیں سے سیدھے اٹھ کے 7 سمندر پار جانا ہے. کہا ایسی بھی کیا جلدی ہے کہ پتہ نہیں ہے غیرت والی بہن نے پکارا ہے، یا تو جان لے کے آئیں گے یا جان دے کے آئیں گے. یہ کہاں چلا گیا؟ مل گیا میں اس سے پیسے لوں گا. توجہ ہے سارے لوگوں کی؟ ایسے آپ لوگ تو بولے ذرا یا رسول اللہ، اور زور سے بولو یا رسول اللہ. ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو. پڑھو اپنی تاریخ اور سمجھاؤ زمانے کو، اپنے آپ کو بدلو. محمد بن قاسم نے کیا کہا بس آپ مجھے سمجھیں، اس کا مسئلہ چھوڑ دیجیے. میں ہوں نا، اگر یہ بھی نہیں بولے گا میں ایسے بول لوں گا. اللہ نے حضور کے قدموں کے لطم میں برکتیں دیے، بنا مائک کے بھی وہاں تک آواز جائے گی میری. ٹینشن نہیں ہے کوئی بھی، لیکن محفل اتنی اچھی ہے نا تو پھر نہیں چاہتا کہ اس کا تسلسل ٹوٹے. پورے مجمع نے کہا تھا گھر جانے کا وقت ہے یا یہیں سے سیدھے چلنا ہے. محمد بن قاسم چھوٹی سی جماعت لے کے 7 سمندر پار 18 سال کا نوجوان آیا. آج ہم دیکھیں 18 سال کا ہو جائے تو اماں کہتی ہے کہ تو بالغ ہے، غلطی کرتے کوئی نہیں کہہ رہے بالغ ٹھیک ہو جائے گا، بعد میں بچہ ہی تو ہے.